الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. کل جو بات آپ نے تفصیل کے ساتھ سنی وہ یہ تھی کہ انسان خلیفۃ اللہ ہے. انسان کے اور بھی کئی عنوانات ہیں، لیکن سب سے اہم اور بڑا عنوان اس کا خلیفہ ہے. اور خلیفہ کے حوالے سے جو بنیادی باتیں تھیں یا اس کے مفہوم کے اندر جو گہرائی تھی اس کے بارے میں کچھ باتیں ہو گئیں. اب مشکل یہ پیدا ہوئی کہ انسان نے خود انسان کی جو تعریف کی وہ غلط کی. ایک ایک بات میں اللہ تعالیٰ کی توحید کی دلیلیں ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں انسان کی تعریف لی تو ایسی تعریف کی کہ اس میں اس کے لیے عزت بھی ہے، احترام بھی ہے، اس کے لیے ایک بلند مقام بھی ہے، اس کی شرافت بھی ہے، کرامت بھی ہے. قرآن نے فرمایا نا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. اس پوری کائنات میں صرف انسان ہے جو سوار ہو کر چلتا ہے، باقی کوئی مخلوق سوار ہو کر نہیں چلتی. جبریل علیہ السلام بھی جب اترتے ہیں اور جب چڑھتے ہیں تو اپنے پروں پر چڑھتے ہیں. جبریل علیہ السلام کے لیے بھی کوئی سواری نہیں ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. سمندر میں سفر کرو پھر بھی تمہارے لیے سواری، خشکی میں سفر کرو پھر بھی تمہارے لیے سواری. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ پر چھوڑو گے انسان کی تعریف یا انسان کا مقصد حیات تو اس میں احترام ہوگا، کرامت ہوگی، شرافت ہوگی، عزت ہوگی. خود کرو گے تو اس میں تمہاری خود اپنی بے عزتی ہوگی، ذلت اور رسوائی سے دوچار ہو جاؤ گے. اب دیکھیں نا، قرآن نے فرمایا کہ تم خلیفہ ہو. جب انسان کو کہا گیا یا انسان نے انسان سے پوچھا کہ انسان کی تعریف کیا ہے، تو ابھی تک ہمارے مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے طالب علموں کو منطق کے اندر کہ انسان حیوان ناطق ہے، حیوان بنا دیا. اسی پر آج بات ہوگی. جب کالج اور یونیورسٹی میں پوچھا گیا تو اس کو سوشل اینیمل بنا دیا گیا، اجتماعی جانور. وہی جانور، وہی بات ہے، حیوان ناطق، اس میں کیا فرق ہے؟ مجھ سے اپنے اساتذہ ظاہر ہے کہ سوال کرتے تھے جب میں کہتا تھا کہ انسان حیوان ناطق نہیں. یہ کہتے حیوان تو ذی حیات کو کہتے ہیں. حیوان کا معنی تو ہے ذی حیات، جوہر جسم نام حساس متحرک بالارادہ، ذی حیات ہے. میں نے کہا یہ تو عربی میں حیات کا لفظ ہے نا، پوری دنیا تو عربی نہیں جانتی، پوری دنیا کی ٹرمز یا اصطلاحات تو عربی میں نہیں ہوتے، اصطلاحات تو دوسری زبانوں میں بھی ہوتے ہیں. تو انگریزی میں آ جائیں تو وہاں پہ کیا ہے،
एनिमल, एनिमल तो जानवर को कहते हैं, एनिमल जी हयात को तो नहीं कहते। एनिमल का मतलब तो है जानवर, सार्वी। जब अल्लाह ताला ने बता दिया कि इंसान अव्वल कौन था तो खुलकर बता दिया कि वो आदम था, खुलकर बता दिया कि वो जन्नत में पैदा हुआ, साफ बता दिया कि अल्लाह ताला ने उसको तालीम दी, वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, साफ बता दिया कि फरिश्तों ने उनके सामने सजदा किया, साफ बता दिया कि तुम इतने करामत वाले हो कि जब इबलीस ने आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने से इनकार कर दिया तो हमने उसको जन्नत से निकाला, क़यामत तक रांदे दरबार बना दिया। लेकिन जब इंसान ने इंसान से पूछा कि इंसान कहाँ से पैदा हुआ तो उसने कहा कीड़े मकोड़ों से पैदा हुआ। कहते कायनात बनी तो समंदर थे, समंदर के किनारे रेत, ज़ाहिर रेत थी, सूरज की शुआएं उस पर पड़ती थी, उसमें हरकत पैदा हुई, उस हरकत से कुछ कीड़े मकोड़े पैदा हुए, कीड़े मकोड़े तरक्की करते करते कुछ बने और कुछ से कुछ बने, फिर बंदर बने और बंदर से इंसान बन गया। इसका मतलब यह है कि इंसान का करीब रिश्ता जो है वो बंदरों से मिला हुआ है। इंसान बंदर की औलाद है, कीड़े मकोड़ों की औलाद है, जंगल में रहता था। मुझे याद है जब हम पांचवी जमात में पढ़ते थे तो उसमें एक छोटी सी किताब होती थी पश्तो की, खगी किसे, मीठे कहानियां। उसमें एक किस्सा होता था कि इंसान जो है वो पहले जंगलों में रहता था, गारों में रहता था, उसे नहीं मालूम था कपड़े क्या होते हैं, वो उसे नहीं मालूम था खाना कैसे खाया जाता है, पकाया कैसे जाता है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने खाना सीखा, पकाना सीखा, और ये सीखा वो सीखा, और शिकार करते थे पत्थरों से, और एक दफ़ा गोश्त खा रहे थे तो अचानक एक दी तब हम दा दरवाज़ा खुला खड़ी हुई शेख से पता सुदल तराजी था खुदल तेजा दादा थे। हाँ जी दिल तराजे दा तो पति दरवाज़ा बरा गली वे कहना तस पर नूरल्ला पति दरवाज़ा वाल हम दो खुदी दपा दा दरवाज़ा खुलाओ पर खुदी नोर बंद हो गया। السلام ورحمه الله وبركاته. زوج بند جب خدا نے اپنے ہاتھ میں لیا انسان کی تعریف تو خلیفہ اور انسان سے تعریف کی، جب خدا نے اپنے ہاتھ میں لیا کہ انسان کون ہے تو فرمایا آدم کی اولاد ہے، آدم جنت میں پیدا ہوئے، अल्लाह ने सब कुछ सिखा दिया। इतना इलम था उसके पास कि फरिश्तों के पास नहीं था, फरिश्तों ने उसके सामने सिद्धा किया, फिर वो आदम जन्नत से निकाले गए। इंसान से पूछा गया तो कहते हैं बंदरों की औलाद है, कीड़ों मकोड़ों की औलाद है। ये इंसान अपने बारे में वही बात सोचता है। इंसान के हाथ में ये दिया जाए कि तुम सोचो सही किया है गलत है तो वो इसी तरह सोचेगा, इसी तरह सोचेगा। अभी आपको पता चल जाएगा कि मौजूदा दौर के इंसान के दिमाग में क्या क्या खन्नासे, क्या क्या अंडे दिए हैं शैतान ने, और किस किस रास्ते पर उसको लगाया है कि उससे क्या बनाएगा। कि असल किया है उसकी इंसान के नज़दीक, ये इज्जत है, ये एहतराम। आप किसी आदमी को कह दें कि तू इंसान का बच्चा है, लोग कहते हैं ना इंसान का बच्चा बनो, इंसान का बच्चा, तुम इंसान के बच्चे हो, तुम जानवर नहीं हो। और दूसरा उसे कहते हैं कि मैं तो जानवर का बच्चा हूँ, वो कहते हैं ना
ماں باپ تھے ایک بچے کے، تو ماں جدید تعلیم یافتہ تھی اور باپ سادہ تھا، تو بچے نے باپ سے پوچھا ہم کس کی اولاد ہیں؟ تو باپ نے کہا کہ ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، آدم علیہ السلام انسان تھے، پیغمبر تھے، جنت میں پیدا ہوئے، ہم اس کی اولاد ہیں. ان بچے نے ماں سے پوچھا اما ہم کس کی اولاد ہیں؟ کہتے ہیں ہم بندروں کی اولاد ہیں، ہم اسکول میں یہی پڑھا ہے، کالج میں یہی پڑھا ہے، یونیورسٹی میں یہی پڑھا ہے، ہم سوشل اینیمل ہیں، ہم جانور ہیں لیکن روڈ سے اجتماعی ہیں، وہ جانور الگ الگ رہتے ہیں، ہم ذرا اکٹھے رہتے ہیں، اس لیے کہ ضروریات ہیں. تو پھر ماں باپ جب دونوں اکٹھے ہوئے تو بچے نے کہا ابو آپ نے کہا ہم آدم کی اولاد ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم بندروں کی اولاد ہیں، اب کون سی بات ٹھیک ہے، مجھے ایک بات بتاؤ. تو باپ نے کہا بیٹا میں نے اپنا نسب بیان کیا، انہوں نے اپنا نسب بیان کیا. اپنا نسب بیان کیا. اس سے ملتی جلتی مجھے ایک اور بات یاد آ گئی لطیفہ. دبئی میں ہمارے دوست تھے، ان کے ہاں لوگ جمع ہوتے تھے، علماء جمع ہوتے تھے، تو ان علماء میں کچھ حنفی بھی تھے اور کچھ اہل حدیث بھی تھے. اب وہ جو میزبان تھا وہ تو حنفی تھا، اور جو مہمان تھے ان میں اہل حدیث بھی تھے. اب ایک آدمی نے وہاں پہ ایک مسئلہ پوچھا کہ نماز میں ہاتھ کہاں رکھنے چاہیے، تحت السرہ ناف کے نیچے رکھنے چاہیے یا سینے کے اوپر رکھنے چاہیے؟ اب مسئلہ تو نازک تھا، اس لیے کہ مہمان کا لحاظ بھی ہوتا ہے. اس نے ایک عجیب بات کر دی، بڑی زبردست بات کر دی. اس نے کہا بیٹے جس نے باپ سے نماز سیکھی ہے وہ ہاتھ ادھر باندھ لے، جس نے ماں سے نماز سیکھی ہے وہ ہاتھ ادھر باندھ لے. تو محفل زعفران زار ہو گئی، بس گپ شپ میں بات ختم. یہ ہوتی ہے طریقہ، یہ نہیں کہ بس ایک دوسرے کو لتاڑو، پکڑو گریبان سے، اور ہمیشہ جو ہے منفی بات، اور ہمیشہ ایسی بات کر دو تاکہ آئندہ کے لیے ملنے کی کوئی امید ہی باقی نہ رہے. خدا کا خوف ہونا چاہیے تھوڑی سی بات. اسی پر لوگ بڑے غصے ہوتے ہیں، اچھا میں کسی کو راضی کرنے کے لیے حدیث چھوڑ دوں؟ اور یہ حدیث تمہارے اوپر نازل نہیں ہوئی ہے، ذرا اپنے وزن کا بھی لحاظ رکھو. امام شافعی رحمہ اللہ ایک دفعہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی قبر کے پاس کہیں ان کو موقع ملا رات گزارنے کا، یہ نہیں کہ مقبرے میں رات گزارنے کا، کہیں علاقہ تھا کوئی وہیں پہ رہتے تھے، مہمان بنے تھے. تو امام شافعی رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ صبح کی نماز میں قنوت پڑھی جاتی ہے. اب جب بخاری پڑھیں گے تو یہ مسئلے آ جائیں گے کہ قنوت، احناف کے نزدیک قنوت دو قسم کی ہے، ایک وہ قنوت ہے جو قنوت نازلہ ہے، جب کوئی مسئلہ اس طرح آ جائے جس طرح آج کل مسئلہ آ گیا ہے فلسطین کا، تو صبح کی نماز میں پڑھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز. لیکن جو قنوت وتر کی قنوت ہے وہ تو وتر میں پڑھی جاتی ہے، وتر تو صبح سے پہلے پڑھی جاتی ہے. اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا، رات کی نمازوں میں سب سے آخری نماز وتر ہونی چاہیے. اب امام شافعی رحمہ اللہ کی اپنی رائے ہے، وہ کہتے ہیں کہ وتر قنوت جو ہے وہ صبح کی نماز میں ہے. اب جب امام ابو حنیفہ کی قبر کے قریب ان کو رات گزارنی پڑی اور صبح جب انہوں نے نماز پڑھائی تو صبح کی نماز میں انہوں نے اپنی رائے چھوڑ کر قنوت نہیں پڑھی، قنوت نہیں پڑھی. جب ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ان کا مسئلہ یہی ہے، ذہن میں یہ تھا کہ یہ قنوت تو لازم ہے، سنت ہے اور اسی وقت پہ سنت ہے. کسی نے پوچھا آپ کی رائے بدل گئی؟ کہتے ہیں نہیں، یہ صاحب قبر کے احترام میں میں نے یہ کہا. اب آپ امام شافعی پر یہ اعتراض کر لیں کہ امام شافعی نے امام ابو حنیفہ کی قبر کے احترام میں حدیث چھوڑ دی. دیکھو جو مسلک، جو مسائل اختلافی، اس میں آپ اس طرح نہ جائے. جی انشاءاللہ عقائد کی بات آئے گی، عقائد میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اصل مسئلہ کیا ہے. ایک چیز عقیدے میں شامل نہیں تھی، لوگوں نے اس میں اس کو شامل کر دی. قرآن نے یا حدیث نے اس کو اجمالی طور پر چھوڑ دیا، اجمالی طور پر یہ عقیدہ ہے. آپ نے اس کی اتنی تفصیلات بیان کر دی اور ہر تفصیل کو آپ نے عقیدے کا حصہ بنا دیا،
ہر تفصیل کو آپ نے عقیدے کا حصہ بنا دیا. ہمارے محترم تھے اللہ تعالیٰ بخشے ان کو مولانا صوفی محمد صاحب, مجھے میرا بڑا احترام کرتے تھے, بہت احترام کرتے تھے. اختلاف اسے پتہ تھا کہ میں ان سے کس کس مسئلے میں اختلاف کرتا ہوں. شدید اختلافات تھے تب بھی احترام کا جذبہ تھا میرا بھی ان کا بھی. ان کی عجیب بات تھی, کہتے ہیں کہ پگڑی باندھنا سنت ہے کہ نہیں ہے؟ کہ ہاں ہے, حالانکہ میں سمجھتا نہیں ہوں کہ میں سنت ہے. لباس میں سنت اور بدعت کی بات نہیں ہوتی. شیخ صاحب کی اپنی رائے ہوگی, وہ اپنے موقع پر بتائیں گے. آپ کے فقہا نے لکھا ہے دو چیزیں جو ہے اس پر سنت, سنت سنن الہدا کا اطلاق نہیں ہوتا. سنن الہدا ایک ہے خوراک کی بات اور ایک ہے لباس کی بات. کل معاشیت اول بس معاشیت اور تن بالحرام, جو چاہو پہنو جو چاہو کھاؤ, حرام سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ حسامی کی عبارتیں ہیں, فقہ کی اصول فقہ کی عبارتیں ہیں کہ سنن الہدا کا تعلق لباس اور خوراک سے نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو پسند تھا, کدو لوکی جس کو کہتے ہیں, لوکی کدو چوتا ہوئی کھانا لوکی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کدو کھانا سنت ہے, سنن الہدا میں شامل ہے, ورنہ پھر الو کھانا بدعت ہو جائے گی. ظاہر ہے نا سنت کے مقابلے میں تو بدعت ہوتی ہے. تو وہ کہا کرتے تھے کہ کالی پگڑی باندھنا سنت ہے, پھر کہتے ہیں جو کالی پگڑی نہیں باندھتا اسے وہ بری لگتی ہے اس لیے نہیں باندھتا. کہتے ہیں جس کو سنت بری لگے اسے پیغمبر برا لگتا ہے, جو اس کے پیغمبر برا لگتا ہے اسے خدا برا لگتا ہے, جسے خدا برا لگتا ہے وہ کافر ہے, جو کالی پگڑی نہیں باندھتا وہ کافر ہے. بس خدا کا خوف کرے, اتنا آگے نہ جائیں, اتنا آگے نہ جائیں. اسی طرح کڑی سے کڑی ملا کر خام خواہ لوگوں کو کافر بناتے ہیں. اس بارے میں اپنا دماغ استعمال کرے کہ لوگوں کو اسلام کی طرف لے آئے. دماغ اس لیے نہ استعمال کرو کہ لوگوں کو خام خواہ کفر کی طرف کھینچ دو. انبیاء کا طریقہ یہی تھا, کفر کی طرف کھینچتے تھے, دھکے دیتے تھے لوگوں کو. جو کہتے میں مسلمان ہوں اسے بھی دھکے دیتے تھے کہ نہیں ہو. تو بات کہاں سے چلی, کہاں سے چلی بات؟ انسان کی اللہ پر چھوڑ دے تو پھر کیا ہوا؟ اللہ نے تکریم آدم کی بات کی, انسانوں پر چھوڑ دی. جی انسانوں نے پھر کیا تعریف کی؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی منطق نے جو یونانی منطق تھی, یونانی منطق کی ہر بات جو ہے وہ آپ پڑھے اس کی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب, کتاب الرد علی المنطقیین, اور ابن رشد کی پڑھے, دوسرے لوگوں کی پڑھے. یہ ایسی چیز نہیں تھی جس پہ عقیدہ رکھا جائے, عقیدہ کی چیز نہیں تھی. مشکل یہ ہے کہ جو چیز مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے لوگ اس کو عقیدے کی چیز سمجھتے ہیں. وہ عقیدہ تو قرآن و سنت میں ہے, منطق کی کتابوں میں عقیدے کہاں سے آ گئے؟ اب منطق میں یہ بتایا گیا کہ انسان حیوان ناطق ہے, اور حیوان اس کو کہتے ہیں, اور ناطق مدرک الکلیات کے کہتے ہیں, اور اس کی حد یہ ہے اور اس کی رسم یہ ہے کہ مستقیم القامہ ہے اور بادی البشرہ ہے اور ظاہق بالطبع. یہ ساری باتیں آپ بتائیں رسم کی انداز سے بھی, تعریف کے انداز سے, لیکن اس کو عقیدہ مت بنائے. عقیدہ تو یہی ہے کہ انسان انسان ہے, حیوان حیوان ہے. اب انسان کی تعریف کو آپ سمجھتے ہیں, بس سادہ سی بات کریں, انسان کی تعریف ہے خلیفۃ اللہ فی الارض, خلیفۃ اللہ فی الارض, بس سادہ سی بات. اس کے اور کیا تعریف ہونی چاہیے؟ پھر یہی چیز جو حیوان ناطق کی بات تھی, اب آپ کہتے ہیں کہ حیوان ناطق, اس کی بنیاد میں جو باتیں تھی آپ وہ باتیں اور آج کی باتیں, یہ شیطانی ذہنیت ہے. یونان کے ہزاروں سال پہلے جو باتیں تھی وہ باتیں آج بھی ایک دوسری شکل کے اندر ہے, اس لیے کہ شیطان نے ان کو بھی پٹی پڑھائی تھی, اور موجودہ مغربی تہذیب کے
اماموں کو بھی شیطان نے پٹی پڑھائی ہے. دیکھیں اس بات کے لیے آپ کو ایک کتاب پڑھنی پڑے گی علامہ شہرستانی کی الملل والنحل، اس کا مقدمہ کم از کم ضرور پڑھنا پڑے گا. علامہ شہرستانی کی الملل والنحل کا مقدمہ، مقدمے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ گمراہیاں کیوں پھیلی، یہ نئے نئے مذہب اور نئے نئے نظریے کیوں پیدا ہوئے. کہتے ہیں اس سب کی بنیاد جو ہے وہ ابلیس کا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سجدہ کرنے کا اللہ کا حکم نہ ماننا ہے. ساری خرابیاں، ساری بربادیاں، سارے غلط نظریات یہ اس نقطے سے پھوٹے ہیں، اس نقطے سے پھوٹے ہیں جہاں پہ ابلیس نے اللہ تعالیٰ کے حکم ماننے سے انکار کر دیا. اور ان سب ابلیسی نظریات، ان سب نظریات کا، گمراہی کے تمام نظریات کا استاد، استاد اول، معلم اول وہ ابلیس ہے. ابلیس ہے، ابلیس نے لوگوں کو یہ طریقہ سکھا دیا. وہ کہ انسان کے انسان کو حیوان ناطق کہا، وہ بھی ابلیسی نظریہ ہے. اور جب انسان کو آپ نے سوشل اینیمل کہا، یہ بھی ابلیسی نظریہ ہے. اور اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. آپ اس کو پہلے حیوان مان لیں تو حیوان کے لیے حرام و حلال ہوتے ہیں؟ نہیں. حیوان میں ماں باپ ہوتے ہیں؟ نہیں. ماں ہوتی ہے، باپ نہیں ہوتا. پواگانو ببیزو کے سوکھ سے وہ جدہ پلان کی وہی زویر ہے کہ وہ جدہ پلان کے غوا دادانا کور کی غواگانی نو وہ زمون دا غوا چې کما دا کنا وہ دا دے مور نہ وہ برگا غوا برگا غوا وہ دا غوا وہ یقی بڑیر پے کے ول دام ډیر پے کے کنا سوی چې پلار یا غبلو پلار نه وای. آج بھی آپ دیکھتے ہیں وہی مطلب تھا اصل میں، وہی مطلب. آج یورپ میں جا کر دیکھیں، یورپ میں آپ برطانیہ جائیں، امریکہ جائیں، کہیں بھی جائیں، فرانس جائیں، آپ کو یہ پوچھا جائے گا آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں عبداللہ. کہتے ہیں ماں کا نام کیا ہے؟ اچانک انسان کہتے ہیں ماں کا نام، باپ کا نام پوچھو، مطلب باپ کا نام نہ پوچھو. یورپ میں ایسے ممالک ہیں جہاں پہ آپ جائیں، خاص کر ڈنمارک وغیرہ، سویڈن اور ڈنمارک اور یہ ملک، وہیں پہ آپ جائیں گے تو آپ جہاز سے اتریں گے تو آپ کے ہاتھ میں ایک پرچہ دیا جائے گا، ایک دو ورقہ دیا جائے گا. اس پہ باقاعدہ لکھا ہوتا ہے کہ یہاں رہنے کے آداب کیا ہیں. ان آداب میں صفائی فلان یہ عام چیزیں بھی ہیں، لیکن ایک بات اس میں بالخصوص میں اس میں منشن کی گئی ہے، لکھی گئی ہے. وہ کیا ہے وہ بات؟ وہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کسی سے کسی کا باپ نہیں پوچھ سکتے. آپ کسی بچے سے پوچھیں گے کہ تمہارا نام کیا ہے، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن تم اس سے یہ پوچھو کہ تمہارے باپ کا نام کیا ہے، وہ آگے سے کہے کہ باپ کیا ہوتا ہے، وہ پریشان ہو جائے گا. تو گویا کہ اس کے جو انسانی حقوق ہے، جو ہیومن رائٹس ہیں اس کے، اس پر ضد پڑے گی. وہ پریشان، آپ کی وجہ سے یہ کون سا آدمی آ گیا ہے جو مجھ سے یہ سوال، یہ سوال تو مجھ سے کسی نے پہلے نہیں پوچھا تھا. آپ کسی، میں بھی اس کا باپ نہ ہو. ایک عورت اور ایک مرد جا رہے ہوں تو آپ اس سے یہ نہیں پوچھ سکتے کہ آپ آپس میں کیا ہیں، وہ کچھ بھی نہ ہو. آپس میں رہتے بھی ہوں تب بھی آپ اس کو نہیں پوچھ سکتے کہ تم کیوں آپس میں رہتے ہو. رہتے ہیں، ان کی مرضی ہے، وہ پارٹنر ہیں. کسی سے کسی کا باپ پوچھنا، کسی عورت سے اس کا خاوند پوچھنا، یہ گویا کہ آپ اس کو انسلٹ، اس کو تکلیف دیں گے، اس کی بے عزتی کریں گے، اس کو پریشان کریں گے. یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اسی لیے میں نے آپ کو بتایا وہ اپنے لیے کیا کرتے ہیں، ہمارے لیے کیا کرتے ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بناتے ہیں. کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ نہیں. اپنے کل میں نے آپ کو بتایا ہم ان کی نظر میں ہیومن نہیں ہیں. اگر مسلمانوں میں علم ہوتا، عقل ہوتی، ان میں اتحاد ہوتا، ان میں ذہانت ہوتی، ان میں کوئی بیداری ہوتی، تو وہ اپنے لیے ایک نیا نظام بنا لیتے، ایک نیا اقوام متحدہ بنا لیتے، ایک نیا سسٹم بنا لیتے پوری دنیا کے اندر کہ چلو تمہارے اپنا چارٹر ہے اقوام متحدہ کے، ہمارا اپنا چارٹر ہے.
تو یہ چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے. حیوان حیوان کے لیے یہ نہیں ہوتا, ماں باپ نہیں ہوتے. آپ اس کو حیوان کہہ دیں تو پھر یہ تصور آپ کہاں سے لائیں گے کہ آپ حیوان بھی ہیں اور آپ کے لیے باپ بھی ہے, آپ حیوان بھی ہے اور آپ کے لیے حرام حلال بھی ہے, آپ حیوان بھی ہے اور آپ کے لیے پردہ بھی ہے. میں کھچڑتا پرتوں کا کچھ دے دے, کیوں پھر انسان کیوں پہنے؟ انسان بھی حیوان ہے, بس جب سردی لگے تو پہنے, جب نہ لگے تو پھینک دے. اسی لیے تو یورپ میں یہی ہوتا ہے. یورپ کیوں, یورپ پردے کے بارے میں, یورپ کپڑے کے بارے میں کیا تصور رکھتا ہے؟ یورپ کا لباس کا تصور کیا ہے کہ لباس اسی لیے ہے کہ آپ کو سردی لگے, گرمی لگے یا اچھا لگے. وہاں برطانیہ میں مجھ سے ایک آدمی نے پوچھا کہ مجھے ایک انگریز نے, مجھے براہ راست نہیں کہا, وہ دوسرے آدمی, وہ پاکستانی ہے, اس نے کہا کہ میں نے اس سے پوچھا تم پردہ کیوں نہیں کرتے, تو کہتے تو مسلمان ہے, کہتے ہاں, کہتے اللہ نے جو میرے چمڑے کو جو رنگ دیا ہے وہ تو اس مصنوعی کپڑے والے رنگ سے زیادہ بہتر ہے, میں وہ اللہ والا رنگ دکھانا چاہتا ہوں. خبر پوچھ ہوئی بچے خدے کم رنگ را کڑے تو مارے جی سرمنی اگر خدے کدا انسان چپ کپڑے لا کم رنگ ور کڑے دا بڑے رکھائی ہو مجھے دا خدے کا خدے بیٹے دا خدے کا دکھ کارا کم کھانا اس بس ہے ورتا دا سوال درت برازی وے خدے را طویل جدا مخ کارا کبا دا کھوا تب دا خدے ببارہ کے خپل خبر کے کہ دا خدے خبر بکے مسئلہ خدا دا پدین پوئی خدا کے بارے میں آپ خود یہ کہوں گے کہ اسے یہ پسند ہے یا وہ ناپسند ہے, یا آپ خدا کے حکم کو دیکھیں گے؟ خدا اس لیے ہے, خدا ہے نا وہ حق. اسی لیے تو میں سمجھتا ہوں اور بات آئے گی آگے کہ توحید کا اصل نقطہ کہاں ہے, وہ حاکمیت الہیہ ہے. یہ باقی نقطے اس کے بعد ہیں. توحید کا اصل نقطہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساورن ہے, مقتدر اعلیٰ ہے, حاکم اعلیٰ ہے. یہ بات ہے کہ سجدہ کسی کے سامنے نہ کرو سوائے اللہ کے, یہ بات کی چیزیں ہیں. اگر اللہ کہتا جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ آدم کے سامنے سجدہ کر لو, تو فرشتوں نے آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا تو فرشتے مشرک بن گئے. آپ کہتے ہیں غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرو تو پھر تو ابلیس جو ہے رئیس الموحدین بن گیا, تو اس نے کہا میں غیر اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کرتا. تو ابلیس رئیس الشیاطین اور رئیس المشرکین ہے یا رئیس الموحدین ہے؟ خدا نے بھی کہہ دیا کہ کر دو, پھر بھی کہتے نہیں کرتا میں غیر اللہ کے سامنے سجدہ. اگر یہ تعبیر ہو جائے کہ سب سے پہلے غیر اللہ کے سامنے سجدے سے انکار کس نے کیا؟ ابلیس نے. او پھر تو اس کے جھنڈے لہراؤ اگر توحید یہی ہے. حضرت تم نے نہیں پہچانا دین کو, تم نے نہیں پہچانا توحید کو. ہندو ہمارے اوپر اعتراض کرتے ہیں. پچھلے دنوں بھی ایک ہندو کا اعتراض مجھے, ابھی دو ہفتے نہیں ہوئے, کہتے ہیں عجیب لوگ ہیں آپ, ہمیں کہتے ہیں بت کے سامنے سجدہ نہ کرو, ابھی بھی پتھر ہے ہم اس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں. تم جا کر کعبے کا اتنا بڑا کمرہ ہے اس کے سامنے ریچتے ہو, اس کا طواف بھی کرتے ہو, اس کے سامنے سجدے بھی کرتے ہو, وہاں پہ ایک پتھر ہے اس کو چومتے بھی ہو, ہمیں کہتے ہیں مت چومو. اگر پتھر چومنا, پتھر کے سامنے سجدے کرنا غلط ہے تو تم سارے مسلمان تو کرتے ہو, ادھر سے بھی اس کا رخ کرتے ہو. نماز میں کیا رخ کرتے ہو؟ قبلے کی طرف رخ کرتے ہو. تو پھر کیا ہے, خود کرتے ہو, ہمیں منع کرتے ہو. تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ بھائی ہمیں خدا نے کہا, تمہیں کس نے کہا؟ ہمیں اللہ نے کہا کہ فول وجہ کا شطر المسجد وَأَيْنَمَا كُنْتُمْ فول وجوہ کم شطر. تمہیں کس نے بتایا؟ ہم تو خدا کے حکم پر سجدے کرتے ہیں. خدا نے حکم دیا کہ فول وجہ کم شطر المسجد الحرام. تم بتاؤ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے کہا ہے کہ اس پتھر کے سامنے سجدہ کرو؟ بتاؤ. اگر تم یہ کہتے ہو کہ سجدہ کرنا عبادت اور نہ کرنا, تو پھر یہی بات چلے گی, تو پھر آپ کسی کا جواب نہیں دے سکیں گے, آپ کسی کو مطمئن نہیں, خود اپنے آپ کو مطمئن نہیں کر سکیں گے. لیکن جب آپ مان لیں کہ توحید کا اصل نقطہ, مرکزی محور جس کے ارد گرد ساری باتیں گھومتی ہے, وہ نقطہ ہے توحید کا, کیا؟ حاکمیت الہیہ. حاکمیت الہیہ. اور
ہمارے بڑے اچھے اچھے حضرات وہ اس بات پر بڑے سیخپا ہو جاتے ہیں بڑے خفا ہو جاتے ہیں اچھا یہ ان الحکم الا للہ کی آیت آپ بار بار کہتے ہیں یہ تو خوارج کا مستدل تھا خوارج نے اس سے استدلال کیا تھا تم تو خوارج ہو چلے انشاءاللہ یہ بحثیں تو ہوں گی آئے گی تفصیل کے ساتھ اس وقت تو ضمنی چیزیں ہیں میرا مقصد صرف یہ تھا کہ انسان حیوان نہیں ہے اس لیے کہ انسان کو جن لوگوں نے حیوان سمجھا اسی لیے سمجھا کہ نہ اس کے لیے حرام و حلال ہو بھینس بکری کے لیے حرام و حلال ہے وہ اپنے مالک کے کھیت میں چرے تو حلال اور دوسرے کے مالک کے کھیت میں چرے تو حرام وہ نکاح سے پیدا ہوئے ان کے باپ کا پتہ ہے ان کے لیے پردہ ہے ان کے لیے نمازیں ہیں ہماری نمازیں وہ بھی کرے اپنی نمازیں کرتے ہوں گے اللہ تعالیٰ جانتا ہے ان کی نماز کون سی ہے کرتے ہیں میں نہیں معلوم ہماری والی نمازیں نہیں ہیں ان کے لیے ان کی الگ کوئی نماز ہے کل قد علم صلاته وتسبیحه اسے اپنی نماز کا پتہ ہے اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں نہیں وہ نماز پڑھتے ہیں تو تم نے ان کو داخلہ دیا مدرسے میں ان نماز پڑھانے کے لیے پھر بھینسوں کو بھی داخلہ دے دو نا ان کو ان کی نماز سکھاؤ اللہ نے سکھا دی ہے جو بھی ہے حیوان نات پشاور یونیورسٹی میں جب پڑھتا تھا تو ہمارے پیپر میں اسی طرح کی باتیں آئیں تو میں نے لکھتے ہوئے وہ استاد جو ہے جا چکر لگا رہا تھا میں پیپر لکھ رہا تھا تو اس میں نے لکھا انسان کے بارے میں باتیں تھیں فلسفے کی باتیں تھیں میں نے کہا انسان حیوانات اخنا یہ ان ہی وجوہ کی بن تو وہ اسی طرح کرو مجھے کہ لگتا سکے یہ تم کیا لکھ رہے ہو ساری دنیا کہتی ہے انسان حیوانات ہے اور تم کہتے ہو نہیں تو میں نے کہا جی میں دلائل لکھ رہا ہوں آپ پھر پڑھ لیں اب ٹھیک ہے تو نمبر دے دیں نہ ٹھیک ہے تو ریجیکٹ کر دیں لیکن میں تو لکھوں کہتے ہیں نہیں نہیں یہ ہے میں نے کہا یار جی انسان میں بہت بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں میں ان کو حیوان نہیں کہہ سکتا ان کو تو چھوڑے میں آپ کو بھی حیوان نہیں کہہ سکتا کہتے ہیں ٹھیک ہے لکھو کہتے ہیں میں برا لگتا ہوں آپ کو حیوان کیسے کہوں کہتے ہیں ٹھیک ہے پھر لکھو بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں یہ تم کیا کہہ رہا ہو حیوان مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پھر وہ اصل تعریف گم ہو گئی حیوانات کی رٹ لگائی لوگوں نے تو وہ اصل تعریف جو تھی وہ گم ہو گئی اور ذہنوں میں یہ بات بٹھائی گئی کہ تعریف وہ ہوگی جو کسی منطق کی کتاب میں کسی صرف کی کتاب میں نحو کی کتاب میں کسی فلسفے کی کتاب میں لکھی ہوگی قرآن تو نعوذ باللہ کسی کی کتاب نہیں ہے قرآن سے سیکھو قرآن سے زندگی کا فلسفہ نہیں سیکھو گے مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے بڑا افسوس ہوتا ہے اور میں صاف الفاظ میں کہتا ہوں کسی بھی مذہبی لوگوں کا کوئی اجلاس ہو میں نام نہیں لینا چاہتا سارے خفا ہیں ویسے بھی خفا ہوتے رہے کسی بھی مذہبی جماعت کا مذہبی گروہ کا مذہبی فرقے کا کوئی شورا کوئی مسئلہ ہو مثلا آج کل انتخابات کا مسئلہ ہے تو آپ میرے بغیر کسی شورا کے رکن کو قسم دے دے کہ تم کہہ دو واللہ الذی لا الہ الا ہو اشہد اللہ الہ الا اللہ پڑھ لو کہ تم جب شورا کے اجلاس میں جا رہے تھے تو تم نے اس مسئلے کے بارے میں جس کا ایجنڈا تمہیں ایشو ہوا تھا کہ اس مسئلے پر کل بحث ہوگی تم نے اس کے لیے قرآن کو اٹھایا تھا قرآن اس مسئلے میں کیا کہتا ہے تم نے اس مسئلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اٹھایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا کہتی ہے اس مسئلے میں ایک آدمی مجھے بتا دے کہ ہاں میں نے یہ کیا تھا یا ہمارے لوگ یہ کرتے ہیں یہ ایک ٹیسٹ کیس ہوا آپ کے لیے کیسے ان لوگوں کو رہنمائی مل جائے گی جو قرآن کو کتاب ہدایت نہیں سمجھتے کیسے لوگوں کو رہنمائی مل جائے گی جو سنت رسول کو صرف تقریروں کے لیے صرف دوسرے کے ماتے پر مارنے کے لیے اور صرف اپنے فرقے کو اٹھانے کے لیے اسی کے لیے استعمال کرتی ہے کوئی ڈانگ ہے کہ تم اس کو اسی لیے استعمال کرو گے یہ عقیدہ نہیں ہے جب آپ کسی مسئلے میں تمہاری کیا رائے ہے اور تمہاری کیا رائے ہے ایک جو ہے وہ الف با سے بھی واقف نہیں ہوگا لیکن وہ شورا کا ممبر ہوگا
دوسرا جو ہے وہ ساری کتابیں پڑھ چکا ہوگا، کہتا ہے یار تم بھی رکن ہے، تو بھی رکن ہے، بس دونوں ارکان ہیں شورا کے، ایک یہ کہتا ہے ایک دوسرا کہ ہم تو کیا کہہ رہے ہیں، بس دونوں کو حق ہے. یہ کوئی انسانیت کی بات ہے؟ ایک دلیل کے ساتھ بات کرتا ہے، تم کہتے ہو نہیں رائے لی جائے گی، دلیل کے مقابلے میں رائے لی جائے گی. یہی تو جمہوریت کی خرابی ہے جو ہمارے ہاں آئی ہے، جہاں پہ انسانوں کو گنا جاتا ہے، تولا نہیں جاتا، گنا جاتا ہے. آج کل فگر کی غلامی، فگر بتاؤ، فگر بتاؤ، فگر کی غلامی ہے، فگر دماغ پر حاوی ہے، تولتے نہیں ہیں. تو جانور وہ انسان کی تعریف آپ اس کو نہ دیجیے، انسان کو جانور سمجھے. بھائی کم از کم غیرت کی بات بھی ہے کہ تمہیں جانور سمجھتا ہے، تم اس کے آگے زانوی تل مستح کرتے ہو، اس کی شاگردی کرتے ہو جو تمہیں جانور سمجھتا ہے، اس کی شاگردی کرتے ہو جو تمہیں سمجھتا ہے کہ تم جنگلی، کسی جنگلی کے اولاد ہو، اس کے سامنے تم اسے تم استاد سمجھو گے، اسے اپنا پیر سمجھو گے. پھر کیا ہوا؟ پھر جدید دور میں یہی ہوا، سوشل اینیمل ہے بھائی، یعنی جانور ہے اینیمل لیکن سوشل ہے، سوشل بھی نہیں ہے، وائلڈ ہے، جنگلی ہے. یورپ میں آپ دیکھیں، آج بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کسی کو فون کر دے، میرے پاس ہزاروں فون ہوں گے، ملیں گے، سینکڑوں ہوں ملیں گے، آپ کو بتا دوں گا. کسی یورپ میں رہنے والے سے پوچھو کہ خدا کی قسم کھاؤ، وہاں پہ گھروں میں کتنے فیصد گھر ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ ماں باپ اور بچے اکٹھے رہتے ہوں، بتاؤ. آدھے سے زیادہ گھر ایسے ہیں یورپ کے اندر، برطانیہ کے اندر، میں آپ کو بتاؤں، جو برطانیہ جو اس سب کا مرکز ہے، فرانس کے اندر، جہاں پہ اکیلے یا مرد رہتا ہے یا اکیلی عورت رہتی ہے. زیادہ سے زیادہ اس کے ساتھ کوئی ہوتا ہے تو یا بلی ہوتا ہے یا کتا، یا بلی ہوتی ہے یا کتا. وہ حدیث میں جو بات آئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ ایک آدمی کہے گا کہ بچوں سے زیادہ کتا پالنا میرے لیے، میں اگر لَأَيُّ رَبِّيَ أَحَدُكُمْ جِرْوَ كَلْبٍ خَيْرٌ لَّهُ مِنْ أَيُّ رَبِّيَ وَلَدًا، کہ وہ کہے گا یار میں کتے کے بچے کو پالوں گا، یہ میرے لیے بہتر ہے اس سے کہ میں بچے کو پالوں. یہ سوچ ہوگی، یہ مینٹیلیٹی بن جائے گی. وہ کہتا ہے یار اولاد کیا ہے، بچے کی مصیبت ہے، چھوڑو. ماں باپ نے اپنے بچوں کو، ایک ماں نے اپنے بچہ کا گلا اسی لیے گھونٹا، بچی پر یہ مرے گلے شوا، اس کے ہمسائے تھے، انہوں نے پوچھا آپ کا بچہ روتا جاتا تھا، ہم آواز سنتے تھے، وہ بچہ تو اس کی ماں نے کہا وہ بڑا روتا تو میری نیند خراب کر دیتا تھا، میں نے اس کے گلے کو گونٹ لیا. وہ دماغ خوب خراب ہو رہے مرے نہ بھی گون، یہ کیا مصیبت ہے، میں بڑے ہو کر میرے لیے کیا کرے گا. وہ خرے تو چاوے لی جزوے دی اوشو ویگا وہ تو ایک مبارک شا ویچے سم مبارک شا خپل بوج بوڑی خپل بوڑم کدی کی مبارک شا سی گدی کے ہاں بچہ پیدا ہوا تو گدی کو کیا خوشی ہوئی. وہ کہتے اپنا بوجھ وہ بھی لے، وہ میں اپنے میں وہ میرا بوجھ اٹھائے گا. وہیں پہ یہی بات ہے، 18 سال کے ہو جاؤ تو جاؤ اپنا بوجھ اٹھاؤ، میں اپنا بوجھ اٹھاؤں. سوشل اینیمل، سوشل نہیں ہے، وائلڈ اینیمل، جنگلی اینیمل ہے، جنگلی جانور ہے، ایک دوسرے سے بھاگتے ہیں. صرف اسی وجہ سے بازاروں میں آپ ان کو دیکھتے ہیں، مارکیٹوں میں، کارخانوں میں، کمپنیوں میں دیکھتے ہیں کہ ان کی ضرورت ہے. ورنہ جب ماں باپ اکٹھے نہیں رہ سکتے، جب میاں بیوی اکٹھے نہیں رہ سکتے، جب بچوں کے ساتھ ماں باپ اور ماں باپ کے ساتھ بچے اکٹھے نہیں رہتے، کیسے سوشل ہو گئے؟ پھر صرف یہ بات بھی نہیں ہے، صرف یہ بات بھی نہیں ہے، جب آپ نے اس کو اینیمل کہہ دیا تو اب انسانوں کے ذہن میں کئی چیزیں آنے لگیں. پہلے کلوننگ کی بات ہو گئی، کلوننگ کا مطلب یہ ہے کہ ایک جیسے انسان پیدا کیے جائے، بھیڑوں پر تجربے کریے، ٹھیک ہے، بھیڑوں پر تجربے کر دیے، ایک جیسے انسان پیدا ہو گئے، ایک جیسے بھیڑوں سے نطفے لیے گئے، ان کو لیبارٹری میں نشو نما دیا، گروتھ دی گئی اور طرح کے پیدا ہو. پھر کہتے ہیں انسانوں پر اس طرح تجربہ ہو، لوگ چیختے رہے بھائی کلوننگ کے، ایک جیسے انسان پیدا ہو جائیں گے
تو پھر تعارف کیسے ہوگا؟ پھر مجرم کو کیسے پکڑا جائے گا؟ پھر اپنا اور پرایا کیسے پتہ چلے گا؟ یہ تو انسانیت کی توہین ہو گئے تھے، چلو تم چیختے رہو۔ پھر اس کے بعد پھر چیزیں بڑھتی رہیں، تو دجالی ذہن میں یہ باتیں آئی کہ یہ انسان وہ الگ سوچتا ہے، وہ الگ سوچتا ہے، وہ الگ سوچتا ہے، اس کا کوئی نتیجہ ہونا چاہیے، ان لوگوں کو کنٹرول کیا جائے۔ ظاہر ہے کہ تعلیم کے ذریعے ان کے دماغ پر تو انہوں نے ویسے بھی قبضہ کر لیا، پھر ان کو یہ آئی کہ یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہر دماغ میں جو بھی آئے وہ کرے، کہیں وہ دماغ میں تو یہ بھی آتا ہے جس طرح حماس والے کرتے ہیں، دماغ میں تو وہ بھی آتا ہے جس طرح افغانستان کے طالبان نے کیا، مجاہدین نے کیا۔ تو کہتے ہیں یہ لوگ تو ہمارے لیے مسئلہ پیدا کریں گے۔ اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ سارے لوگوں کی سوچ ایک ہو جائے۔ سوچ کیسے ایک کریں گے؟ سوچ ایسے ایک کریں گے کہ ان کے دماغ میں چپ ڈالیں گے، جس طرح آپ کے موبائل میں چپ ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے نا یہ جو چپ ہوتی ہے، اس میں ضروری نہیں ہے کہ یہ آپ کے کام آئے، کسی اور کے کام بھی آنے والی چیز ہے، کسی اور کے کام آنے والی بھی چیز ہے۔ سمجھ میں آتی ہے بات؟ یہ جو ہم کمپیوٹر کی ونڈو کی باتیں، ونڈو کیا ہوتے ہیں؟ ونڈو کڑکی ہوتی ہے، اس کڑکی میں آپ کھڑے ہو جائیں تو آپ نیچے کے لوگ دیکھیں گے، نیچے والے لوگ آپ کو نہیں دیکھیں گے۔ کہتے ہیں میرے پاس پاسورڈ ہے، تو پاسورڈ کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی یہ دروازہ بند کر لے اور چابی اپنے ساتھ لے لے اور ہم سب اس میں بیٹھے ہوں، تو وہ کہے گا کہ بس چابی میرے پاس ہے، وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوگا، وہاں پہ اندر ہزاروں لوگ بیٹھے ہوں گے۔ پھر یہ ویب سائٹ ہے آپ کے لیے، جو علاقہ مقرر کیا جاتا ہے نا، ویب سائٹ۔ ویب کیا ہے؟ ویب کیا ہے؟ وہ عنکبوت نہیں ہوتا، مکڑی کا جالا، ویب مکڑی کا جالا ہے۔ نیٹ کیا ہے؟ جال ہے۔ ان جالوں میں، ان مکڑی کے جالوں میں، ان ونڈوؤں سے لوگوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ پھر وہ سمجھے کہ ساری دنیا تو اس میں نہیں آئی، تو ایک طرح کرتے ہیں کہ انسان کے دماغ میں یا انسان کے جسم میں ایک چپ لگاتے ہیں، سکولوں میں۔ پھر کہتے ہیں بچوں کے سکولوں، بچوں سکول کے جو بچے ہوتے ہیں، یونیورسٹی کالج کے جو لڑکے ہوتے ہیں، ان میں چپ لگائے، بھائی یہ چپ لگاؤ ادھر پہ۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تمہارے پاس شناختی کارڈ، لائسنس، پاسپورٹ، ویزا، یہ وہ فلان، وہ ساری چیزیں اس میں ہوں گی، بس آپ اس کا، یہ آپ سے گم بھی نہیں ہوگا آپ کا، بلکہ آپ کا جو کارڈ ہے نا، ڈیبٹ کارڈ یا کریڈٹ کارڈ جو ہوتا ہے، جس سے آپ اس سے پیسے نکالتے ہیں اے ٹی ایم مشین سے، وہ بھی اسی میں ہوگا۔ بس اسی کو دکھاؤ، آپ کو پیسے بھی ملے گا، اور دکھاؤ تو آپ کو ویزا بھی آپ کا پتہ چلے گا، پاسپورٹ بھی، شناختی کارڈ بھی، جی بھی، وہ بھی، اسکول میں جاؤ آؤ۔ اچھا یار یہ تو مزے ہیں، کون سے کاغذات آپ کے جیب میں ہوں گے، گم بھی ہو سکتے۔ پھر آہستہ آہستہ وہ انہوں نے یہ سوچا کہ اس کو اس میں لگاتے ہیں، دماغ کے اندر لگاتے ہیں، دماغ کے اندر تو نہیں، یہاں پہ اسپائنل کارڈ جو ہوتا ہے، جہاں پہ یہ جو ریڑھ کی ہڈی ہے نا، ریڑھ کی ہڈی کے اندر جو گودا ہوتا ہے، اس گودے کے ذریعے دماغ سے یہ جو گویا کہ ایک لائن ہے، بجلی کے لائن، اور یہ سارے جسم میں پھیلا ہوا ہے، دماغ سے جو آرڈر سارے جسم میں منتقل ہوتا ہے، وہ اسی کے ذریعے منتقل ہوتا ہے۔ کہتے ہیں ادھر چپ لگائیں گے، اس میں بجلی بھی ہے، تو یہ اسٹارٹ، یہ ہمیشہ چارج بھی ہوتا جائے گا اور کام بھی کرتا جائے گا۔ پھر لوگوں نے اس پہ واویلا کر دیا، جی جی تو چیز تو ٹھیک نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کچھ اور چیزوں پہ کام کرنا شروع کر دیا۔ یہ ہمارے ملک کے اندر جو ٹرانسجینڈر کی بات ہو گئی، ٹرانسجینڈر، آپ کو پتہ ہے یہ کیا چیز تھی؟ یہ اس طرح کی چیز نہیں تھی، لوگوں نے اس کو بنا دیا کہ یہ چیز ہے کہ یار جو قسم ثالث ہے نا، جو نہ مرد ہے اور نہ مذکر ہے، یہ ان کے حقوق کی بات ہے۔ انہوں نے اصطلاح ایسی بنائی کہ اصل میں بات کوئی دوسری تھی، ہم لوگ تو سادہ ہیں، ہم ان اصطلاح میں جانے کی اور گہرائی میں جانے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے حقوق کی بات ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان کو یہ حق ہے کہ وہ مرد ہے تو وہ عورت بننا چاہے تو بنے، اور وہ عورت ہے تو وہ مرد بننا چاہے تو مرد بنے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ وہ کہتے ہیں تمہیں کیا تکلیف ہے یار، ایک مرد عورت بننا چاہتے ہیں تو تمہیں کیا تکلیف ہے، عورتیں ہیں تو ٹھیک ہے، وہ بھی عورت بن جائے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ اگر یہ کہیں کہ میں ہوں تو مرد،
لیکن میرے جذبات عورت جیسے ہیں. اصل مسئلہ ٹرانسجنڈر میں یہ تھا. جینڈر الگ چیز ہے، سیکس الگ چیز ہے. ٹرانس جینڈر کا مطلب یہ کہ جینڈر سے بالا ہو. دیکھو سیکس کا مطلب ہے صنف، مرد یا عورت. جینڈر کا مطلب یہ ہے کہ مرد ہونے کی حیثیت سے کچھ احساسات جو صنف کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے مرد ہیں لیکن ان کے جنسی احساسات عورتوں جیسے ہوتی ہیں، کچھ لوگ ہوتی ہیں عورتیں لیکن ان کے جنسی احساسات مردوں کی طرح ہوتی ہیں. اب یہ ان کا حق ہے کہ ان کا جو احساسات جو ان کے ہیں ان کے مطابق ان کو زندگی گزارنے کا حق ہے. سمجھ میں نہیں آتی بات. ان کے نزدیک ان گزارنے کا طریقہ پھر کیا ہے؟ طریقہ پھر یہ ہے کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ میں مرد ہوں لیکن میرے احساسات عورت کی طرح ہیں، لہذا میں شادی کروں گا تو میں مرد سے عورت سے شادی نہیں کروں گا، میں مرد سے شادی کروں گا اس لیے کہ میرے جنسی احساسات مرد جیسے نہیں ہیں، ہوں تو مرد لیکن میرے جنسی احساسات عورت جیسے ہیں. تو مرد اور مرد کی شادی ہوگی اور قانونی ہوگی. عورت کہے گی کہ میں ہوں تو بظاہر عورت لیکن میرے احساسات مرد جیسے ہیں، لہذا مجھے مرد سے نہیں شادی کرنی چاہیے، مجھے عورت سے شادی کرنی چاہیے. تو عورت عورت سے شادی کرے گی، جس طرح یورپ میں. اسی بات کو آگے جلانے کے لیے انہوں نے ٹرانسجینڈر کی بات سمجھا دی لوگوں کو. اب یہ مسئلہ کیا ہے، وہ مسئلہ کو میں بعد میں بتاؤں گا جب اس کا موقع آ جائے گا. لیکن میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب انسان نے انسان کی تعریف اپنے ہاتھ میں لی تو کیا کیا چیزیں آ گئی ذہن میں. اب اس سے بھی ایک قدم آگے جاتے ہیں. وہ کیا مطلب ہے؟ اس ٹرانسجنڈر سے بھی ایک قدم بات آگے چلی گئی. وہ کیا ہے؟ وہ ہے ہیومن پلس جس کو کہتے ہیں، یا وہ ہے جس کو سپر نیچرل ہیومن کہتے ہیں، یا وہ ہے جس کو ٹرانس ہیومن کہتے ہیں، یعنی انسانیت سے بالا کوئی چیز، صنف سے بالا کوئی چیز، مرد و عورت کے صنف ہونے سے بالا کوئی چیز، وہ کیا ہے؟ ٹرانسجنڈر. پھر یہ ہے کہ انسانیت سے بالا کوئی چیز، انسانیت سے بالا کوئی چیز کا کیا مطلب ہے؟ ہم سپر ہیومن بنائیں گے. سپر ہیومن کہتے ہیں اس کو، ہیومن پلس کہتے ہیں، مختلف اصطلاحات. مطلب اس کا یہ ہے کہ ہم انسانیت سے بالا، انسان کو کوئی نئی وہ دیتے ہیں، ہیئت دیتے ہیں، کوئی نئی پہچان دیتے ہیں انسان کو. اسی لیے لوگ کہتے ہیں، کل میں نے آپ کو بتایا کہ یہی لوگ کہتے ہیں کہ یہ صدی اس زندگی میں، اس دنیا کے اندر، اس زمین کے اوپر انسان کی آخری صدی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو انسان ہمارے پاس سامنے ہیں، یہ اس صدی کے بعد یہ انسان نہیں ہوں گے، انسان کوئی دوسری چیز بن جائے، کوئی دوسری چیز بن جائے. وہ کیا ہے؟ انہوں نے ان چیزوں کے بارے میں سوچا. کیا سوچا؟ سوچا مثلا کچھ انسانوں میں کچھ خاص صلاحیتیں ہوتی ہیں. مثلا افریقہ کے لوگوں میں ایک قسم کی صلاحیتیں ہیں، ایشیا کے لوگوں میں ایک قسم کی صلاحیتیں ہیں، اور یورپ کے لوگوں میں کچھ دوسری قسم کی صلاحیتیں ہیں. کچھ لوگ بڑے دماغ والے ہوتے ہیں، کچھ لوگ بڑے قوت والے ہوتے ہیں، کچھ لوگ بڑے تیز ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں. پہلے تو انسانوں میں سے جو سپر مینز ہوتے ہیں، جو بالا قسم کے، اعلیٰ قسم کے اخلاق، ذہانت والے اور قوت والے ہوتے ہیں، ان کے جسم سے کچھ وہ لے جائے، وہ کیا کہتے ہیں اس کو، ڈی این اے لی جائے. ایک جسم کے اندر ایک چیز ہے، سیلز ہیں، خلیے ہیں، خلیے کے اندر ڈی این اے ہیں. بہرحال ان میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو رنگوں کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آنکھوں کے ساتھ، یعنی انسان کے اسپرم میں، انسان کے ایک ایک ذرے کے اندر اس کے بالوں کے رنگ کے لیے الگ نقطے ہیں، وہاں پہ الگ کچھ ایسے ذرات ہیں. ذرات سمجھے، میں کیسے سمجھاؤں اس کو، کیا اردو میں کیسے سمجھاؤں؟ جینز ہیں، جینز ہیں، جینز، جینز، جینز کا لفظ، جینز کو اردو میں کیا کہیں؟ مطلب کچھ ایسی وراثتی چیزیں ہیں جو اس کے اندر موجود ہیں، بس اس کا نام جو بھی رکھیں آپ، جینز اس کا نام. کہ انسان کی آنکھیں کیوں کالے ہوتے ہیں؟
یا کیوں بلو ہوتے ہیں سبز ہوتے ہیں بالوں کا رنگ کیسے ہوتا ہے قد کیسے ہوتا ہے سمجھ میں آتی ہے بات جسم کا رنگ کیسے ہوتا ہے پھولوں میں بھی ایسا ہے ذائقہ کیسے ہوتا ہے دیکھیں نا یہ پھولوں میں جو تغیر تبدل کر کے مختلف قسم کے رنگ آپ نے کالے پھول کبھی دیکھ پہلے کبھی کالے پھول دیکھیں سفید پھول بھی اب کالے پھول بھی آ گئے ہیں پھول جب ہوتے تھے تو پھول تو سرخ ہوتے تھے اب کالے پھول بھی پھول ہیں سفید پھول بھی پھول ہیں مختلف قسم کے اسی طرح یہ جو کھانے والی چیزیں کھانے کی چیزیں ہیں اس میں بھی کئی چیزیں مکس اپ کر کے مختلف قسم کی چیزیں اس میں آ گئی ہیں تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک تو ہم انسانوں سے یہ چیزیں لیں گے تو ایک انسان بنانے کے لیے کہ اس میں اس کی مرضی کے مطابق اس کی آنکھیں اس کے بال اس کا رنگ اس کا چمڑا اس کا یہ اس میں ڈالیں گے پھر صرف انسانوں میں نہیں ہے پھر کچھ جانوروں میں ایسی چیزیں ہیں دیکھیں نا سوشل اینیمل جب اس کو جانور بنا دیا گیا تو پھر انسان اور جانور کا فرق کیا ہوا پھر کچھ جانوروں میں ایسی چیزیں ہیں جو انسانوں میں نہیں ہیں مثلا چیتا نہیں ہے چیتا پڑانگ وہ رات کی تاریکی میں دیکھتا ہے رات کی تاریکی میں دیکھتا ہے گھوڑا بہت تیز دوڑتا ہے ٹھیک ہے گدے کی کھال میں خوبصورتی زیادہ ہے آپ کو پتا ہے وہ خرے ملکڑ ٹول دا خوبصورتی دا پارا دا حسن دا پارا کہتے ہیں کہ گدوں کے کال میں دا خرو پر سرمن کے دا خوبصورتی ڈیر زیاد بہترین بنیادی مواد دی دا ذکر خود دا چینیان دا پاکستان نخرا لی وہ مل اخرا را کے خرا خود دلتا ڈیر دیر دو اخ پوم اور سلور اخ پوم ہو بار حال دار دو اخ پوم دا اغسطی وینو خبابا تو گدے کی کھال میں حسن اور خوبی کی اللہ تعالیٰ نے ایک قابلیت رکھی ہے اس کے جینز کے اندر بلی میں یہ کمال ہے بلی میں یہ کمال ہے کہ اوپر سے ادھر سے چلانگ لگائے تو اس کے پاؤں میں گویا کہ سپرنگ ہے اس کے پاؤں ٹوٹتے نہیں ہیں تو وہ جمپ لگاتے ہیں جمپ لگاتے ہیں تو سپرنگ کی طرح اچھلتے ہیں اسی طرح الو میں کچھ کمالات ہیں الو گونگے نہیں اس میں کچھ کمال تو جتنی چیزیں بھی ہیں ان چیزوں میں جو کمالات ہیں جانوروں کے اندر اب دیکھیں وہ کہتے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں مثال کے طور پر ہاتھی جو ہے وہ زلزلہ ہو کہیں تو وہ زلزلے کے آنے سے پہلے زلزلے کے اشارات کو یا اس کی آمد کے نشانات کو سمجھ سکتا ہے ہاتھی کو پتہ چل جاتا ہے زلزلہ ویسے بھی اسی طرح تو نہیں آتا نا جہاں سے آتا ہے جو زلزلے کا مرکز ہوتا ہے وہاں سے زلزلہ اسی طرح ارتعاش کرتے کرتے آپ تک پہنچتا ہے بیک وقت ساری زمین ایک طرح نہیں ہلتی کہ جہاں پہ مرکز میں ہلی تو دوسری جگہ بھی فوراً اسی طرح وہ اسی طرح لہرے بناتا ہوا وہ اسی طرح آتا ہے تو جب وہ لہرے بننی شروع ہو جاتی ہیں تو ہاتھی کو پہلے سے پتہ چل جاتا ہے اسی طرح تو حدیث میں بھی ہے یار گدا کیوں وہ ڈھینگتا ہے گدے کی ڈیوچی دا خرچ ہنی کی بولے ہنی حدیث میں ہے نا شیطان دیکھتا ہے تو کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو غیر مرئی مخلوق کو بھی دیکھتی ہیں جانوروں میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو غیر مرئی مخلوق کو دیکھتی ہیں اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ایسا بالاتر انسان بنائیں گے جس میں ہاتھی الو بلی چیتے کتے یہ وہ جتنے بھی جانوروں کے اندر بڑی بڑی باتیں ہیں اہم اہم باتیں ہیں کہ اس کی نظر بڑی تیز ہے اس کی حس بڑی تیز ہے آپ کو پتہ ہے سانپ جس طرح دور سے سنتا ہے اس طرح کوئی دور سے نہیں سنتا سانپ کے سننے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے کتے کی سونگھنے کی صلاحیت بلکہ چونٹی کی سونگھنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے آپ کو پتہ ہے یہ چونٹیاں ایک راستے پر قطار بنا کر کیوں چلتی ہیں چونٹی میگی چیتا سروانی نو دس گڑ بڑ نزی میگی بالکل پتہ گا لا رضی جی پکمہ لا رہا گا بلتا لے رہے میگتن چونٹ ہوئی جی اس میں کیا بات ہے
اس میں بات یہ ہے کہ پہلا چونٹی جو جس راستے پر جاتی ہے پہلی چونٹی وہ اس چونٹی کے جانے سے جو بو جو سمل وہ پھیلتی ہے وہ دوسرے کو پتہ ہوتے ہے کہ وہ اسی راستے سے گیا ہے تو وہ اسی راستے سے راستہ بناتے بناتے اسی کے پیچھے چلتی ہے اور پھر واپسی بھی اسی راستے سے ہوتی ہے یہ چونٹیوں میں یہ کمال ہے چونٹی اسی طرح دوسرے جانوروں میں بھی کمالات ہیں یہ جو کتے کے اندر کمال ہے یہ کیا ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے یہ جو آج کل بات یار کتے نے چور کو پکڑا کتے نے چوری ہو گئی اور کتا لے آئے اور کتے نے کیا کہا چوری کی جگہ پہ چلا گیا چوری کی جگہ جانے سے کے بعد وہ چلتے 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 بالکل اس آدمی کے بستر کے اوپر بیٹھ گیا جس آدمی نے چوری کی تھی کتے کو کیسے پتہ چلا کہ یہ چور ہے کتے کے پاس علم غیب نہیں ہے کتا اپنے انسان کو کتا مالک کو اس کی سمل سے بو سے پہچانتا ہے بہت زمانہ پہلے کوئی 25-30 سال پہلے میں نے ایک چیز پڑھی تھی امریکہ میں کسی نے کتوں پر پی ایچ ڈی کی تھی 300 کتوں پر اس نے ریسرچ کیا تھا اس میں ایک بڑا قصہ مجھے بڑا پسند آیا بڑا عجیب قصہ تھا وہ کیا تھا وہ یہ تھا کہ ایک آدمی امریکہ میں چاہتا تھا کہ یہ آدمی میرا دشمن ہے اس کو میں قتل کرنا چاہتا ہوں مارنا چاہتا ہوں لیکن وہ اتنا وہ نہیں تھا کہ وہ اس کو مارے وہ بہت مالدار تھا بہت اس کے نوکر چاکر تھے بہت بڑا اس کا محل تھا وہ اپنے قریب کسی کو نہیں پٹکنے دیتا نہیں کر سکتا تھا اس نے ایک سائنسدان سے بات کی کہ یار میں اس آدمی کو قتل کرنا چاہتا ہوں سائنس کی کوئی طریقہ ایسا نہیں ہوا کہ میں اس کو قتل کر دوں کل پرسوں میں نے آپ کو بتایا تھا نا سائنس کی تحقیقات پیڈ ہوتی ہیں پیسے دے کر وہ ریسرچ کرتے ہیں وہ حقیقت میں ریسرچ نہیں ہوتی اس کی ایک دوسری مثال بھی آ گئی ہے کہتے ہیں سائنسی تحقیقات ہیں جی فگرز ہیں جی اعداد و شمار ہمارے پتہ ہے تمہارے اعداد و شمار کا اپنے پاس رکھو ہمیں اس پہ دھوکہ نہیں دے سکتے تو اس نے سائنسدان سے کہا کہ میں اس آدمی کو قتل کرنا چاہتا ہوں آپ جتنے پیسے چاہے مجھ سے لے لیں لیکن مجھے کوئی طریقہ بتایا کہ میرا پتہ نہ چلے اس نے کہا ٹھیک ہے میں کر لوں گا اس نے سوچتے سوچتے معلوم کیا کہ اس کا کیا تو اس نے کہا اس کے گھر میں کتا ہے اور بہت خطرناک کتا ہے اس نے بھی کتوں کے بارے میں یہ ریسرچ پڑھی تھی یا خود اس نے ریسرچ کی کہ کتا اپنے مالک کو بو سے پہچانتا ہے کس چیز سے پہچانتا ہے ہمارا خیال تو یہ ہے کہ کتا مالک کو اپنی شکل سے پہچانتا ہے شکل سے نہیں پہچانتا کتا انسان کی بو سے اب پہچان لیتا ہے ایک دروازے کے ایک گھر کے اندر کتا ہو اور ایک آدمی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے بالکل پاؤں کی آہٹ نہ ہو لیکن اس دروازے سے گزرے تو کتا اندر بھونکے گا دا تجربہ چر تکڑے دا ماں کڑے دا تجربہ تاسواسی تسی کتابوں نہ وائے تجربے نہ کہوے جب دروازے کے باہر سے آپ گزریں گے اور دروازے کے اندر کتا ہو چاہے آپ کی پاؤں کی آہٹ نہ بھی ہو کتا اندر سے بھونکے گا دس پہ بولے تو دن نہ بگا پی تا آواز نہ دے ارے دلے اگر بانے بوئیں ورا رہے آئے انسان دبوئیں نہ پیجے تو وہ اندر سے اب اس نے یہ سوچا کہ اچھا یہ کتا جو ہے یہ انسان کو بو سے پہچانتا ہے بو سے اب اس نے یہ سوچا کہ میں کوئی ایسی دوائی تیار کراؤں گا لیبارٹری میں کہ وہ انسان کے سمیل کو چینج کر دے اس کی بو کو بدل دے کہ اس کے جسم سے جو بو آتی ہے اور جس کو کتا پہچان لیتا ہے وہ بو کیا بدل ہو جائے تبدیل ہو جائے اب اس نے جا کر لیبارٹری والوں سے بات کی جہاں پہ دوائیاں تیار ہوتی ہیں فارماسیوٹیکل جو کمپنیاں ہیں ہاں فارماسیوٹیکل کمپنی ہے وہ تو اسی طرح سے زہر کون تیار زہروں کے انجیکشن کون تیار کرتا ہے یہ تعلیم یافتہ کہ بے تعلیم ان پڑھ کہتا ہے یہ پڑھنا اور لکھا پڑھاؤ فلان اور لکھنا پڑھنا بہت ضروری ہے پڑھنا بہت ضروری بھائی یہ پاکستان تو پڑھنے والوں نے غرق کر دیا پاکستان کس کے ہاتھ ہو بیچا یار پاکستان کے ٹوٹنے میں کس کا ہاتھ تھا ان پڑھ آدمی کون تھا ان میں یحیٰ خان ان پڑھ تھا بٹو خان ان پڑھ تھا ہاں ایوب خان ان پڑھ تھا ہاں اور شیخ مجیب ان پڑھ تھا
کس ان پڑھ نے پاکستان کو توڑا، کس ان پڑھ نے پاکستان کو کھایا؟ اب جو کھانے والے ہیں وہ کون ہے؟ ان میں ان پڑھ کون ہے؟ وہ مجھے ایک صحافی کا لطیفہ یاد دیا، وہ کہتے تھے کہ میری گاڑی خراب ہو گئی صحرا میں کہیں پنجاب میں یا سندھ میں، تو کہتے ایک چرواہا تھا جو گھر سڑے وہ غریب، اس کا ایک بیٹا تھا چھوٹا، بکریاں چراتا تھا، تو میرے پاس آیا کہ میں آپ کی کیا خدمت کروں، تو بار میں نے کہا پانی لاؤ گاڑی گرم ہو گئی ہے، تو وہ صحافی کہتا ہے میں نے اس چرواہے سے پوچھا آپ کا یہ بچہ اسکول میں پڑھتا ہے؟ تو چرواہے نے کہا مجھے پاکستان سے بہت محبت ہے. کہتے میں تو حیران ہوا کہ میں نے اس سے، کہتے شاید میری بات سمجھ نہیں آئی اس کو. کہتے میں نے دوبارہ اس نے کہا کہ آپ کا یہ بچہ اسکول جاتا ہے؟ کہتے میں نے تمہیں بتا دیا مجھے پاکستان سے بہت محبت ہے. کہتے میں تو نہیں سمجھا. میں نے اس سے پوچھا کیا مطلب، میں کیا کہتا ہوں تم کیا جواب دیتے ہو؟ کہتے وہ تم نہیں جانتے بابو، بابو میں نہیں چاہتا کہ میرا بچہ پڑھے اور پاکستان کو توڑے اور بیچے اور کھائے. ان پڑھ ٹھیک ہے، کم از کم یہ اعتراض تو اس پر نہیں ہوگا کہ اس نے پاکستان توڑنے میں یا پاکستان کو برباد کرنے میں کوئی حصہ لیا تھا. اسی طرح بے تعلیم ٹھیک ہے، اسی طرح ان پڑھ ٹھیک ہے. کہتے میں تو کان دبا کر نکلا وہاں سے، یا مجھے کہا کہ تو بھی تعلیم یافتہ ہے، تم نے بھی اس میں حصہ لیا ہوگا. تو یہ فارماسیوٹیکل کمپنی یا یہ ان پڑھ نہیں ہے، یہ جو زہروں کے انجیکشن بناتے ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے بات کی کوئی ایسی دوا تیار کرو جو انسان کی بو کو چینج کر دے، بدل دے. اس نے دوا تیار کر دی، پھر اس دوا کو اس میں لگائیں گے کیسے، اس کو دیں گے کیسے؟ وہ تو کسی کی دوا اس طرح نہیں کر. پھر اس نے ان سائنسدانوں کو کہا، فارماسیوٹیکل کمپنی والوں کو کہا کہ کوئی اس طریقے سے اس دوا کو اتنا تیز کر دو کہ بس یہ دوا کسی طریقے سے اس کے جسم کے ساتھ ٹچ ہو جائے، انجیکشن کی ضرورت بھی نہ ہو، گولی کی ضرورت بھی نہ ہو، ہاں ڈرپ میں ڈالنے کی ضرورت بھی نہ ہو، بس یہ اس کے جسم سے ٹچ ہو جائے اور اس کا سمیل، اس کی بو بدل جائے. نہ کہا یہ بھی کر لیں گے، عقل تو ہے، اللہ نے دی ہے اور اسی لیے دی ہے کہ یہی کام کرے. تو انہوں نے ایسی دوا تیار کر دی اور ایک آدمی کو ہائر کیا کہ بس اس آدمی کا پیچھا کرو، کہیں بھی ہو تمہیں کسی پروگرام میں، کسی دعوت میں، کسی شادی میں، کسی کانفرنس میں، کہیں تو مل جائے گا، اس کے ساتھ ٹچ ہو جاؤ اور اس کے ہاتھ کے ساتھ، اور یہ بس زیادہ سے زیادہ ٹچ ہو جاؤ گے تو کیا ہوگا. اور میں نے پڑھا کہ جب وہ آدمی اس سے ٹچ ہوا نا تو اس نے اس طرح دیکھا بھی کہ کون آدمی میرے ساتھ، لیکن بھیڑ بھاڑ تھی، اس نے کہا بس ٹچ ہوا، ہاتھ کے ساتھ ٹچ ہوا، ادھر ٹچ ہوا، ادھر تو کیا ہوا، کوئی بات، بس بات ختم ہو گئی. بات ختم ہو گئی، وہ آدمی اپنا پروگرام کر کے وہ گھر آیا، اور جب گھر آیا اس نے دروازہ کھولا تو اس کا شیر جیسا جو کتا تھا نا وہ اس پر جپٹ پڑا، جپٹ پڑا، اس کے تکے بوٹی کر دیے. وہ چیختا رہا، او میرے پتہ نہیں کیا کیا نام دیتے ہیں اپنے کتوں کو، سپول اخوی نمونہ ہو دی، او میرے لاڈلے، ہاں یہ تم. اور جب لوگ آتے تو آنے سے پہلے ان کو تکہ بوٹی کر دیا تھا، چیر پھاڑ دیا تھا. پھر اس کے بعد تحقیقات ہوئی کہ کتے نے یہ کیوں کیا، کتے نے یہ اسی لیے کیا کہ کتا اسی طرح تب کرتا ہے جب وہ اپنے مالک کو نہ یہ تو پہچانتا تھا، پہچانتا تھا تو پتہ چلا کہ اس کی سمیل بدل گئی ہے، سمیل کیوں بدل گئی ہے. تو تحقیق ریسر پتنی کتنے زمانے بعد یہ پورا قصہ منظر عام پر آ گیا. میرا مطلب یہ ہے کہ وہ سائنسدان، وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی کتے کے اندر، اب انسان کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو جائے. کچھ جانور جو ہے وہ غیر مرئی مخلوق کو بھی دیکھ سکتے ہیں، تو انسان کے اندر یہ چیز بھی، تو ایک انسان کے اندر ہم یہ ساری کی ساری چیزیں ڈال دیں گے، وہ کیا ہوگا، بلی کی طرح جھمپ بھی لگائے گا، گھوڑے کی طرح بھاگے گا بھی، ہاتھی کی طرح زلزلے سے پہلے بھی واقف ہو جائے گا، کتے کی طرح اس کی سمیل بھی تیز ہوگی، چونٹی کی طرح تیز ہوگی، سانپ کی طرح وہ زیادہ تیز سنے گا بھی، تو وہ سپر نیچرل انسان ہوگا. ان عام انسانوں سے وہ ذہین اتنا ہوگا، انتہائی. الو کے بارے میں وہ کہتے ہیں بڑا ذہین ہے، وہ کہتے ہیں ہمیشہ سورا کبرا جنگئی پمہ سے بولے چناش. ہاں
تو اسی طرح کی ساری خصوصیات جو ہے وہ انسان کے اندر پیدا ہو جائیں گی اور انسان اس موجودہ انسان سے بڑھ کر کوئی ایسی چیز بن جائے پھر کسی نے اس پہ اعتراض کیا یہ ایک صاحب ہے امریکہ کا وہ جگہ جگہ پہ یونیورسٹیوں میں تقریریں کرتا ہے اور اسی کے لیے میدان ہموار کرتا ہے کہ اس کے لیے تیار ہو جاؤ کہ آپ کی آئندہ نسل ایسی ہوگی تو کسی یونیورسٹی میں وہ تقریر کر رہا تھا تو ایک مسلمان تھا اس کھڑا ہوا کہ بھائی وہ جو روح انسان کے اندر ہے اس کا کیا بنے گا انسان کے اندر جو یہ تو آپ نے جسم کے لحاظ سے یہ ساری چیزیں بتا دی انسان کے اندر جو روح ہے اس کا کیا بنے گا تو وہ تو بڑا چالاک تھا اس چالاک نے کیا دیکھو انسان کے اندر ہم وہ چیز بھی ڈالیں گے جس سے وہ فرشتوں کو دیکھ سکے جس سے وہ خلائی مخلوق سے باتیں بھی کر سکے جنات کو بھی دیکھ سکے فرشتوں کو بھی دیکھ سکے حتیٰ کہ اس نے یہ بھی کہا کہ اس کے اندر ہم یہ صلاحیت ڈالیں گے کہ جو چیزیں جو جانور یا جن چیزوں میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ اس موجودہ جو کہتے ہیں نا یہ ڈائمنشنز کی بات ہے نا یہ کیا کہتے ہیں اس کو ہم تین جو ابعاد ہیں ڈائمنشن کو ابعاد کہتے ہیں عربی میں جو تین ابعاد ہیں ابھی تک ہم جن چیزوں کو دیکھتے ہیں اس میں وہ چیزیں کہ یا تو وہ طول عرض اور عمق رکھتا ہو جسم کے بارے میں یعنی اجسام ہم دیکھ سکتے ہیں اب کہتے ہیں یہ ڈائمنشنز اور یہ ابعاد تین سے چار اور چار سے پانچ اور پانچ سے سات اور آٹھ اور نو اور دس اور گیارہ تک چلے گئے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں ہم نہیں دیکھ سکتے وہ موجود ہے ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جن چیزوں کو ان تین ابعاد کے علاوہ ان کے ابعاد زیادہ ہیں اور ان کی سمجھ ہمیں نہیں آتی ہم کچھ ایسا طریقہ ایجاد کر لیں کہ اسے بھی دیکھ سکیں تو کہتے ہیں کہ اگر فرشتے موجود ہیں تو ہم فرشتوں کو بھی دیکھ سکیں گے جنات کو بھی ہم دیکھ سکیں گے خدا کو بھی ہم دیکھ سکیں گے خلائی مخلوقات کو بھی ہم دیکھ سکیں گے تو اس نے یہ کہا کہ یہ اچھی بات نہیں ہوئی کہ آپ خدا سے باتیں بھی کر لیں اب فرشتوں سے بھی باتیں کر لیں تو آپ اس کا کیا جواب دیں گے مسئلہ یہ ہے کہ انسان کل میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ انسان کی غلطی یہ ہے کہ وہ ایک چیز کی مثبت یا مفید پہلوؤں کو اتنا اہم سمجھ کر اور اتنی اس کے عشق میں مبتلا ہو کر اس کا اتنا گرویدہ بن جاتا ہے عاشق بن جاتا ہے کہ اس چیز کے جو منفی پہلو ہیں وہ اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں آپ دیکھیں آپ بلی کی خاصیت انسان میں ڈالیں گے تو اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو جو قوت دی ہے وہ قوت اس انداز سے نہیں دی ہے کہ وہ صرف الگ چیز ہے اور اس کی دوسری قوتیں الگ چیز ہیں اس آیت کو سمجھنا ہوگا الذی اعطا کل شیء خلقہ اعطا کل شیء خلقہ ایک چیز جو اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے اس نے اسے اللہ تعالیٰ نے کس لیے پیدا کیا اس کی تخلیق کا اپنا ایک تقویم ہے اس کی ایک ہیئت ہے اس ہیئت کے ساتھ اس چیز کی مناسبت ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس میں وہ چیز ڈال دی ہے اب ہم یہ نہیں جان سکتے کہ ہاتھی کی تخلیق کے اندر وہ کون سی چیز ہے جو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت بھی ڈالی ہے کہ وہ زلزلہ دور سے آنے سے پہلے اس کی حرکت کو سمجھے یا کتے کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر جو دوسری چیزیں ڈالی ہیں ان چیزوں کا جو اس کی تخلیق کا حصہ ہے اعطا کل شیء خلقہ جو اس کی تخلیق کا حصہ ہے اس میں وہ کون سی چیز ہے جس کے ساتھ اس بات کی مناسبت ہے کہ اس کو یہ دیا جائے صلاحیت کہ وہ سمیل سے کسی چیز کو پہچانے سمجھ میں نہیں آتی بات چیتے کے اندر چیتے کی جو صلاحیت پڑانگ چیتے کی جو صلاحیت ہے اس میں وہ کون سی چیز ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی چیز کو کہ وہ رات کے اندھیرے میں دیکھے بغیر عینکوں کے اندھیرے میں دیکھے جس طرح ہم روشنی میں دیکھتے ہیں کہ ان چیزوں کے ساتھ اس کی مناسبت ہو اور اللہ تعالیٰ نے اس کو رات کے اندھیرے میں دیکھنا سکھایا ہے اگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں ذرا دھیان سے سنیں کہ اگر چیتے کی ان باقی صلاحیتوں سے اس صلاحیت کو الگ کیا جائے تو ضروری ہے کہ یہ صلاحیت کام کرے گی یہ نہیں ضروری
کتے کی جو باقی ساخت ہے اس ساخت سے آپ اس ایک بات کو الگ کر کے باقی ساخت کو الگ کر دیں گے اور اس ساخت کو الگ کر دیں گے تو یہ ضروری ہے کہ آپ اس کو الگ کر سکیں گے اور صرف اسی ساخت کو لے آئیں گے یہ ضروری نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ وہ انسان بنائیں گے فرق بنائیں گے جس میں چیتے کی دیکھنے کی صلاحیت الو کے سوچنے کی صلاحیت ہاتھی کے زلزلے سمجھنے کی صلاحیت کتے کے سونگنے کی صلاحیت چونٹی کی ساری چیزوں کی یہ اس میں موجود ہوں تو ان کی جو باقی خصوصیات ہیں وہ بھی اس میں آئیں گی باقی جو خصوصیات ہیں وہ بھی تو وہ انسان جس کو آپ سپر ہیومن کہتے ہیں کہ وہ اعلیٰ انسانی اقدار کا حامل ہوگا اس کے اندر اخلاق کے بجائے کس کے اخلاق آئیں گے انسانی اخلاق کے بجائے کس کے اخلاق چیتے کے اخلاق وہ پھاڑے گا تمہیں وہ ایک انسان جس میں چیتے کی یہ خصوصیت ہو کہ وہ رات کو دیکھے گا تو اس میں یہ خصوصیت بھی ہوگی کہ وہ آپ کشتہ پہ مرے بم غلیشی تمہیں بھی چیرے گا اوبدی سیری وہ جس کے اندر کتے کی صلاحیت ہے وہ صرف دو کاموں کا ماہر ہوگا ایک اسی کام کا جو کتے جس کے ماہر ہیں اور ایک اسی کام کا جو آپ اس کو گھی اور پراٹھے بھی کھلائے پھر بھی وہ سونگتا کہتے کہ کوئی چیز کھانے کی ہوگی کہ نہیں ہوگی وہ پھر بھی گندگی کے ڈھیر پر ہاں سبب کے کہی وہ پپوز آر سخری کر رہا پپوز ہے مار سے معلوم اسپیس کہی کتے کا کیا کام ہے آپ اس کو مخملی فرش پر بھی سلائیں تب بھی وہ کیا کرتا ہے وہ یہی کرتا ہے کہ وہ سونگتا ہے سونگتا ہے آپ اس کو اس کا پیٹ بھر بھی دے پھر بھی وہ سونگتا ہے سونگتا ہے تو یہ صلاحیت بھی انسان میں آ جائے گی بلی کی صلاحیت آپ ٹھیک ہے جمپ لگائے گا اس کے پاؤں تو نہیں ٹوڑیں گے لیکن جو تملق جو چاپلوسی اسی کے بلی کے اندر ہے وہ تملق اور وہ چاپلوسی انسان میں بھی آ جائے گی انسان انسان رہے گا انسان انسان رہے گا آپ کہتے ہیں فرشتے دیکھ لے گا فرشتے دیکھنے کی تمنا لوگوں نے کی تھی لیکن قرآن نے کیا فرمایا یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یوم یذل المجرمین ویقولون حجرا محجورا آپ انسان کے اندر یہ صلاحیت چلو میں نے پیدا رکھ دیں گے وہ فرشتے دیکھیں گے ٹرا رہے بہو کی کیا کرے گا وہ آپ اسے کہیں کہ روکو تم تو سپر وہ تو کہتے ہیں انی ارا ما لا ترون میں وہ چیز دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے ہو یہ کیا چیز یہ فضولیات ہیں یہ انسان کے ساتھ کھلواڑ ہے یہ انسان کا مذاق ہے جو انسان اڑاتا ہے یہ انسان کے ساتھ ایک تذلیل ہے ٹھیک ہے اس کو کھلونا بنانا ہے جس طرح کھلونے لوگ بناتے دیکھیں ایک اور پہلو سے اس بات پر سوچتے ہیں وہ کیا ہے آپ نے جتنی چیزوں کی صلاحیتوں کے بارے میں پڑھا ہے کتے بلی یہ وہ الو فلان چیتے ہاں ہاتھی ان چیزوں کی صلاحیتوں کے بارے میں جو آپ نے جانا ہے اللہ کے بندے یہ صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو تمہاری خدمت کے لیے دی ہیں کس لیے دی ہیں تمہاری خدمت کے لیے دی ہیں اب آپ مثال کے طور پر آپ ایک جگہ پہ باس ہیں تکٹ افسر اور ایک تمہارا ڈرائیور ہے اور ایک جو تمہاری گاڑی کا خیال بھی رکھتا ہے چلاتا بھی ہے اس کو دھلاتا بھی ہے اس کا تیل بھی ٹھیک کرتا ہے یہ بھی کرتا ہے ایک تمہارا وہ ہے کک ہے جو تمہارے لیے چائے پکاتا ہے کھانا پکاتا ہے یہ چیزیں پکاتا ہے اس کے اندر یہ سب آپ کو چائے پکانی نہیں آتی وہ اس کو چائے پکانا آتا ہے اس کو اچھی ترکاری بنانا بھی آتا ہے اس کو فرش صاف کرنا بھی آتا ہے اس کو دروازہ کھولنا بھی آتا ہے آپ کو یہ چیزیں نہیں آتی آپ کے دماغ میں یہ خیال پیدا ہو جائے کہ کیوں نہ میں سپر افسر بن جاؤں اور جو کام ڈرائیور کرتا ہے وہ بھی میں کر لوں اور جو کام چپڑاسی کرتا ہے وہ بھی میں کر لوں اور جو کام کک کرتا ہے وہ بھی میں کر لوں تو جو کام تمہارے کرنے کا ہے وہ کون کرے گا تم دفتر آؤ گے تو پہلے اپنے گاڑی کو دھو لو گے ادھر کھڑی کر دو گے پھر یہ کرو گے پھر اس کا خیال بھی رکھو گے جیسے پکر خرا نکے گی پھر آ کر باورچی خانے میں جا کر تم افسر ہو نا 8 بجے تمہارا ٹائم ہے تم جا کر پھر ادھر پہ کک بنو
اور چائے پکاؤ اور کھانا پکاؤ پھر یہاں آ کر کرسیاں ٹھیک کرو پھر یہاں آ کر میز ٹھیک کرو پھر یہاں آ کر وہ آن کرو وہ آف کرو بھائی تم یہ کام کرو گے تو ایک تو تم نے وہ کام کر دیے جو تمہارے کرنے کے نہیں تھے تمہارے خادم کے کرنے کے تھے اب یہ کون سی چیز ہے مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا ہمارے مردان میں ایک علاقہ ہے تو ہمارے میرے ایک دوست تھے شاگرد بھی تھے میرے دوست بھی تھے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں کچھ مزدور کام کرتے تھے بھٹی نہیں ہوتی بھٹی یہ تمباکو کی بھٹی جہاں پہ تمباکو کو پکایا جاتا ہے وہ تمباکو کے بھٹی میں وہ کام کرتا تھا تو کہتے ہیں کہ اس کے خیال میں یہ تھا کہ یہ ایک بھٹی ہے اور آج میں کام کر لوں گا تو ظہر کو تو میں فارغ ہو جاؤں گا تو کاش کوئی دوسری بھٹی ہوتی کہ میں اس میں بھی کام کرتا تو کہتے ہیں اس نے نماز کے وقت دعا کی یا اللہ میرے مالک کو زیادہ زمینیں دے زیادہ تمباکو وہ اگائے اس کے زیادہ بھٹیاں ہوں تاکہ میں اس میں مزدوری کر لوں سمجھ میں آ گئی بات سمجھ میں یہ اس کی عقل تھی اپنی عقل کے مطابق اس نے یہ کیا کہ خدایا دل ڈیر اس میں کے ور کی چ ڈیر پکی تمباکو کری اور ڈیر یہ بٹائی ہاں چیز سکم پکی چیز پکی ڈیر مزدوری وہ کما یہ اس زمانے کے ہوشیار لوگ ہیں یہ جو سپر ہیومن والے سپر نیچر والے ایچ پلس والے اور ٹرانس ہیومن والے یہ اس طرح ہوشیار ہیں جس طرح وہ مزدور ہوشیار تھا سمجھ میں آتی جو چیزیں جو مخلوقات اللہ تعالیٰ نے تمہاری خدمت کے لیے پیدا کی ہیں تم ان کو زندگی کے سب سے زیادہ کیا سمجھتے ہو ان کی زندگی کو سب سے معیاری سمجھتے ہو ان کی صلاحیتوں کو سب سے معیاری سمجھتے ہو اور وہ تمہاری تمنا ہے کہ انسان اب انسان کتنی سپر چیز ہے اس کے تمہیں احساس نہیں ہے اور بلی کتنی چیز ہے اور کتا کیا چیز ہے اور اونٹ کیا ہے اور دوسرے کیا ہے وہ تمہیں بھلے نظر آتے ہیں دیکھے یہ ایک اور دلیل بھی نوٹ کر لیں کہ جب انسان خدا سے نہیں سیکھتا تو پھر اپنے سے نیچے بدتر مخلوق سے سیکھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اس پر لگا دیتا ہے وہ یورپی جنہوں نے انسان کی خدمت کو برا سمجھا بچے پالنے کو برا سمجھا ان کو اللہ تعالیٰ نے کتے پالنے پر لگا دیا کہ چلو تمہیں انسان برا لگتا ہے تم انسان کو نہیں پالتے ہو تو تم کتوں کو بلوں کو پالو یہ ایک ذلت ہے جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ان کو دی یہ کیا ہے قرآن سے میں آپ کو اس کی مثال دوں وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ لَئِنْ بَسَطْتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ فَقَتَلَهُ فأصبح من النادمين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه اب اس قصے سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں جو قابیل جو ناقابل تھا نام تو اس کا قابیل تھا لیکن تھا وہ کیا ناقابل تھا نالائق تھا اس نالائق نے اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو توڑ کر اور نصیحت پر کان نہ دھر کر اپنے بھائی کو قتل کر دیا گویا کہ اس نے خدا سے سیکھنا نہیں سمجھا اللہ تعالیٰ کی تعلیمات سے اپنے آپ کو بے نیاز سمجھا تو ایک مرحلہ آیا جب اسے قتل کر دیا تو پھر اس کو دفن کرنا نہیں آتا تھا اگر وہ خدا سے سیکھتا تو اللہ تعالیٰ نے تو یہ موت و حیات کا نظام بنایا تھا کوئی آدمی تو ضرور مرتا اور مرتا تو اللہ تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی کے ذریعے بتا دیتا کہ جو آدمی مر جائے اس کا طریقہ کیا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کا نظام تھا اللہ تعالیٰ تو بتا دیتا کیا بتا دیتا کہ جب موت اور حیات دونوں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں تو جب آدمی مرے گا تو اس کے ساتھ کیا کریں گے پیٹ پر اسی طرح جائیں گے کہ ادھر بھی لے جائیں گے ادھر بھی لے جائیں گے ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سمجھا تھا کہ میت کو کیسے دفن کیا جاتا ہے یا دفن کیا جاتا ہے یا کیا کیا جاتا ہے اب اس نے ایسا نہیں کیا وحی کا انتظار بھی نہیں کیا وحی کے اپنے آپ کو بالا ٹھیک بغاوت کی بغاوت کا مطلب یہ کہ نافرمانی کی
اب اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے سمجھانے کا کوئی ایسی چیز دکھا دی. فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ, اللہ نے فرمایا کہ بندے تو نے مجھ سے نہیں سیکھا, اب میں تمہیں کسی ایسے کے سامنے ایسے کسی ایسے کا شاگرد بنا دوں گا جو تم سے بدتر ہے, اب کوے سے جا کر سیکھو. کس سے سیکھو؟ کوے سے سیکھو. پتی خبر پوچھ بھی سیدھا اللہ نہ ہو دا پیغمبر نہ نیز دکے نہ بیا بے دا چانس دکے دا سارو نہ بے دکے کیا رہا نہ بے بیت دکے. بھائی یہ انسانیت کی توہین ہے, یہ انسانیت کی توہین ہے. انسانیت کا احترام یہ ہے کہ تم خدا سے سیکھو جس میں تمہارے لیے عزت ہے, پیغمبروں سے سیکھو, اللہ کی کتاب سے سیکھو, ٹھیک ہے, وحی الہی سے سیکھو. نہیں سیکھو گے تو کبھی کتوں سے سیکھو گے, کبھی کتوں جیسے بننے کی کوشش. آپ کو پتہ ہے اسی چیز نے انسان کو کیا بنا دیا, جب انسان خلیفہ انسان آدم ان چیزوں سے نیچے گر گیا اور ہیومن بن گیا, اور کیا بن گیا, سوشل اینیمل بن گیا اور حیوان ناطق بن گیا. تو آپ کو پتہ ہے, آپ ذرا ان چیزوں میں دیکھیں, میں باقاعدہ کالج میں یونیورسٹی طلبہ کو کلاس میں دکھا دیتا ہوں, ایک انسان, ایک نہیں سینکڑوں نہیں ہزاروں یورپ کے اندر, وہ کیا کرتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں کہ کوئی اپنے آپ کو بلی بنا دیتا ہے, کوئی اپنے آپ کو کتا بنا دیتا ہے, تصویریں موجود ہیں اس پر, نیٹ میں تصویریں موجود ہیں. ایک آدمی جو ہے وہ اس نے پتنی کتنے ہزار ڈالر میں کتے کا پورا وہ ماسک بنا دیا, پورا وہ بنا دیا اور وہ پہن لیا, وہ دم ہلاتا ہے, وہ بھونکتا بھی ہے, ٹھیک ہے, وہ چار پاؤں پر چلتا بھی ہے. اس نے اپنے بیوی سے کہا کہ مجھے یہ پسند ہے کہ میرے گلے میں کتے کی طرح پٹر ڈالو اور میں تمہارے پیچھے دم ہلاتے ہلاتے اسی طرح جاؤں گا اور بھونکوں گا. تصویر ہے میرے پاس, میں دکھاتا ہوں طلبہ کو. یہ انسانیت ہے, یہ انسانیت ہے کہ انسان اس پر فخر کر دے کہ میں کتا کیوں نہ. وہ کہتے ہیں یار میں بس کتا بنوں, مجھے پسند ہے, مجھے پسند ہے کہ میں انسان سے کتا بن جاؤں. ہزاروں ڈالر اس پر خرچ کرتا ہے. کیوں؟ یہ معیار ہے, یہ عزت ہے, یہ احترام ہے. تو قرآن نے اسی لیے تو فرمایا نا, وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, اسمان نرا پریوتا و خارشو فتختفه الطير طير او تهوي به الريح في مكان سحيق. یا تو ہوا اس کو کسی دور کے گلے میں پھینک دے, اور یا کوئی پرندہ اس کو اچک لے, یا خواہشات نفس کا بندہ بن جائے, اور یا کسی ایسے لیڈر کا کارکن بن جائے, کسی ایسے پیر کا مرید بن جائے, کسی ایسے استاد کا شاگرد بن جائے. فتختفه الطير وی تختی تختف پختو دکن خطفا تختوا الا من خطف الخطف تختولو. تو جب وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو ہے اسی طرح, تو ایک پیر کہتا ہے میں اس کو مرید بنا لوں, دوسرا استاد کہتا ہے میں اس کو شاگرد بنا لوں, تیسرا لیڈر کہتا ہے کہ میں اس کو کیا بنا دوں, کارکن بنا دوں. توحید کو مت چھوڑو, توحید کو, توحید میں تمہارا احترام ہے, توحید میں عزت ہے. اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو, پیغمبر کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو, اللہ کی رسی کو پکڑ لو, اس میں تمہارا احترام ہے. اسی کو چھوڑو گے تو کبھی کتا بنو گے اور کبھی بلی بنو گے اور کبھی کیا بنو گے اور کبھی کیا بنو گے. ٹھیک ہے, تو بس وقفہ کر لیں. جزاک